दोस्तों, हो सकता है ये वीडियो तुम्हारे लिए एक आम वीडियो ना हो, बल्कि अल्लाह की तरफ से भेजा गया एक ख़ास पैगाम हो। हज़ारों वीडियोज़ में से ये एक तुम्हारे सामने आई है, शायद इसलिए कि रब चाहता है तुम रुक जाओ, सोचो और बदल जाओ। क्या तुमने कभी महसूस किया कि सबके सामने तुम मजबूत नज़र आते हो, मगर अकेले में दिल किसी अनकहे बोझ तले दब जाता है? आज हम उन खामोश निशानियों को पहचानेंगे जो सुकून छीन लेती हैं, और जानेंगे कि ये परेशानी कमज़ोरी नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से एक पैगाम भी हो सकती है। और आगे जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। क्या तुमने कभी गौर किया है कि तुम सबके सामने बिल्कुल ठीक लगते हो, हंसते हो, बातें करते हो, सबको लगता है कि तुम स्ट्रांग हो, लेकिन जैसे ही अकेले होते हो दिल अचानक बहुत भारी हो जाता है। ये बोझ कोई नाम नहीं, कोई वजह नहीं, बस दिल के अंदर एक खामोश चीख होती है। अगर ये तुम्हारे साथ है तो ये वीडियो वाकई तुम्हारे लिए है, क्योंकि कुछ परेशानियां वो शोर नहीं करती, वो आंसू नहीं बनती, वो लफ्ज़ों में नहीं ढलती, बस इंसान को अंदर ही अंदर खा जाती हैं। और सबसे अजीब बात, हम खुद भी नहीं समझ पाते कि हमें आखिर हुआ क्या है। हम कहते हैं बस दिल ठीक नहीं, पता नहीं क्यों तबीयत उदास है, सब कुछ है मगर सुकून नहीं। ये जुमले आम नहीं होते, ये निशानियां हैं, और आज हम इन निशानियों को पहचानेंगे। पहली निशानी, बिला वजह दिल का भारी होना। कोई मसला सामने नहीं, कोई बुरी खबर नहीं, फिर भी दिल जैसे किसी ने दबा दिया हो। एक सेकंड पॉज, ये खामोशी तुम्हें बताती है कि दिल थक गया है। दूसरी निशानी, लोगों से बात ना करना। वही लोग, वही दोस्त, वही रिश्ते, लेकिन बातों में मज़ा नहीं रहा, खामोशी अच्छी लगने लगी है। तीसरी निशानी, नींद का ना आना। रात को नींद ना आना या आंख बार बार खुलना। सोचें बंद नहीं होती, दिमाग चलता रहता है, दिल थक जाता है और सुकून छिन जाता है। चौथी निशानी, बिला वजह गुस्सा। छोटी बातों पर गुस्सा आ जाना, फिर खुद पर शर्मिंदगी और खामोश हो जाना। ये दिल की अंदरूनी तनाव की ज़ुबान है। पांचवी निशानी, हर चीज़ के बावजूद सुकून का ना होना। खाना है, छत है, लोग हैं, फिर भी दिल कहता है कुछ तो कमी है। सबसे खतरनाक निशानी, अपने दुख किसी को ना बताना, सोचना लोग क्या कहेंगे, कोई समझेगा भी नहीं, मैं खुद ही संभाल लूँगा। ये वो लम्हा है जहाँ इंसान सबके साथ होते हुए भी अकेला हो जाता है। याद रखो, अकेला होना मसला नहीं, खामोशी में टूटना मसला है। कभी तुमने महसूस किया कि इबादत करते हो लेकिन दिल हाजिर नहीं होता, दुआ करते हो लेकिन आंखों में आंसू नहीं आते, लफ्ज़ हैं मगर एहसास नहीं? ये भी एक निशानी है। ये बताती है कि दिल थक चुका है, और इसका इलाज सिर्फ लफ्ज़ों से नहीं होता। दुनिया से छुपाना मुमकिन है, लेकिन अल्लाह से नहीं। वो सुनता है, जानता है और देख रहा होता है जब तुम मुस्कुराकर खुद को संभालते हो। लेकिन हम अक्सर कहते हैं ये फ़ेज़ है, गुजर जाएगा, मैं कमज़ोर नहीं हूँ, मैं रो नहीं सकता, और ये जुमले अंदर से इंसान को तोड़ देते हैं। अगर आज तुम्हारा दिल बार बार कह रहा है ये मेरे बारे में है, तो समझ लो ये इत्तेफाक नहीं, ये लम्हा है रुकने, सोचने और खुद से सच बोलने का। लेकिन सवाल ये है, ये सब आखिर क्यों होता है? दिल इतना भारी क्यों हो जाता है? सुकून कहाँ खो जाता है? और सबसे अहम बात, क्या इसका कोई हल भी है? ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि आगे मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये परेशानियां सज़ा नहीं बल्कि अक्सर अल्लाह की तरफ से एक पैगाम होती हैं, और शायद वो पैगाम तुम्हारे लिए ही हो। पहले वीडियो में हमने बात की थी उन खामोश निशानियों की जो इंसान को अंदर ही अंदर तोड़ देती हैं। अब एक सवाल, अगर ये सारी निशानियां तुम में मौजूद हैं तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या वाकई तुम कमज़ोर हो, या फिर कोई और हकीकत है जिसे हम समझ नहीं पा रहे? सच सुनना चाहते हो? हर परेशानी दुश्मन नहीं होती, कुछ परेशानियां अल्लाह की तरफ से आने वाली खामोश दस्तक होती हैं, लेकिन हम उसे शोर समझ लेते हैं। पहली वजह, दिल का अल्लाह से आहिस्ता आहिस्ता दूर होना। ये एक दिन में नहीं होता, ये तब होता है जब इबादत आदत बन जाए और दिल शामिल ना रहे। नमाज होती है लेकिन दिल कहीं और होता है, दुआ की जाती है लेकिन यकीन कमज़ोर होता है। अल्लाह से ताल्लुक़ टूटता नहीं, बस कमज़ोर पड़ जाता है, और जब दिल का ताल्लुक़ कमज़ोर होता है तो सुकून खुद ब खुद दूर हो जाता है। दूसरी वजह, हर चीज़ अपने कंट्रोल में रखने की ज़िद।
ہم چاہتے ہیں کہ سب کچھ ویسا ہو جیسا ہم نے سوچا ہے، رزق بھی، رشتے بھی، زندگی بھی، مستقبل بھی، اور جب ایک چیز بھی ہمارے پلان کے مطابق نہیں ہوتی تو دل ٹوٹنے لگتا ہے۔ حالانکہ سچ یہ ہے کہ کنٹرول ہمارا کبھی تھا ہی نہیں، ہم بس بھول جاتے ہیں کہ اصلی اختیار کس کے ہاتھ میں ہے۔ تیسری وجہ ہے دل میں دبے ہوئے دکھ، وہ دکھ جن پر ہم نے کبھی بات نہیں کی، وہ زخم جن پر ہم نے مرہم نہیں رکھا، بس مسکرا کر آگے بڑھتے گئے۔ لیکن دل کوئی مشین نہیں جو سب کچھ سہ لے اور آواز نہ نکالے۔ ایک وقت آتا ہے جب دل کہتا ہے اب بس، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں پریشانی شروع ہوتی ہے۔ چوتھی وجہ ہے حد سے زیادہ سوچنا، رات کو بستر پر لیٹ کر گزرے لمحے، آنے والے ڈر اور نہ ہونے والی باتیں سوچنا۔ دماغ چلتا رہتا ہے اور دل تھک جاتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم مسئلے حل کر رہے ہیں، حالانکہ ہم اپنے سکون کو دفن کر رہے ہوتے ہیں۔ پانچویں وجہ، شکوہ دل میں مگر دعا زبان پر نہیں۔ ہم لوگوں سے کہتے ہیں میں ٹھیک نہیں ہوں، زندگی بہت مشکل ہے، لیکن اللہ کے سامنے خاموش ہو جاتے ہیں، حالانکہ وہ واحد ذات ہے جو بنا بتائے بھی سن لیتی ہے۔ اب یہاں ایک بہت اہم بات سمجھو، کبھی کبھی اللہ انسان کو توڑتا نہیں، بس روکتا ہے۔ وہ تمہیں اس دوڑ سے روک رہا ہوتا ہے جو تمہیں خود سے دور لے جا رہی ہوتی ہے، وہ تمہیں اس راستے سے ہٹا رہا ہوتا ہے جہاں سکون نہیں تھا۔ یہ پریشانی سزا نہیں بلکہ واپسی کی دعوت ہوتی ہے۔ اللہ کہہ رہا ہوتا ہے میرے پاس واپس آ جاؤ۔ اگر تم نے کبھی محسوس کیا کہ مشکل میں دل خود بخود اللہ کی طرف جاتا ہے تو سمجھ لو یہ اتفاق نہیں، یہ تعلق ابھی زندہ ہے اور یہی امید ہے۔ یاد رکھو، اللہ اس دل کو نہیں توڑتا جو اس کی طرف پلٹنا چاہتا ہو، وہ دل کو تھام لیتا ہے جو ہمت ہارنے کے قریب ہو۔ اگر آج تم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو اور دل میں ہلکا سا سکون آ رہا ہے تو سمجھ لو یہ اللہ کی رحمت کی پہلی جھلک ہے۔ لیکن صرف سمجھ لینا کافی نہیں، اب سوال یہ ہے دل کو کیسے ہلکا کریں، پریشانی کو اللہ کے حوالے کیسے کریں، اور سب سے اہم وہ کون سا سادہ مگر طاقتور عمل ہے جو واقعی دل بدل دیتا ہے۔ میں تمہیں وہ عمل اور ایک جامع دعا بتاؤں گا جو ٹوٹے دلوں کے لیے ہے۔ اگر تم واقعی سکون چاہتے ہو تو شاید یہی لمحہ تمہاری زندگی کا رخ بدل دے۔ اگر تم یہاں تک پہنچے ہو تو یقین مانو یہ محض اتفاق کا نہیں، اللہ نے قرآن میں صاف فرمایا ہے کہ وہ کسی دل کو یوں ہی نہیں ہلاتا، دل ہلتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی حکمت ہوتی ہے۔ آج میں تمہیں کوئی نیا فلسفہ نہیں بتاؤں گا، نہ کوئی دنیاوی ٹوٹکا، بس وہ بات جو 1400 سال سے قرآن ہمیں سمجھا رہا ہے، لیکن ہم سننے کے باوجود عمل میں نہیں لاتے۔ قرآن کہتا ہے سن لو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے، یہ وعدہ ہے، تجربہ نہیں، خیال نہیں، اللہ کا وعدہ۔ پچھلے 20 سالوں میں علماء، مشائخ اور اللہ والوں نے ایک ہی بات دہرائی ہے، جب انسان ٹوٹ جاتا ہے تو اسے دنیا نہیں، اللہ سنبھالتا ہے، اور یہی میں تمہیں آج سکھانے جا رہا ہوں۔ یہ عمل کسی ایک شخص کے لیے نہیں، یہ ہر اس دل کے لیے ہے جو خاموشی سے رو رہا ہے، جو تھک چکا ہے، جو ہمت ہارنے کے قریب ہے۔ پہلا قدم، نیت، سب سے طاقتور۔ کسی بھی وقت، خاص طور پر عشاء کے بعد یا فجر سے پہلے اکیلے بیٹھ جاؤ، کوئی دکھاوا نہیں، کوئی لمبی تسبیح نہیں، بس دل حاضر ہو۔ دل میں کہو یا اللہ میں تھک گیا ہوں، میں اکیلا ہوں، مجھے نہیں پتا کل کیا ہوگا، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ تو موجود ہے۔ قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ بندے کی رگے جان سے بھی قریب ہے۔ جب بندہ یہ مان لیتا ہے تو آدھا بوجھ وہی اتر جاتا ہے۔ یہ عمل ایک دن کا نہیں، لیکن اثر پہلے دن سے شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس عمل کے بعد دعا، جو صرف اپنے لیے نہیں، ہم سب کے لیے ہے۔ ہاتھ اٹھاؤ اور کہو یا اللہ، ہم سب کے دلوں کے حال تو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما، جو رزق کی تنگی میں ہیں ان کی روزی میں برکت عطا فرما، جو بے سکون ہیں ان کے دلوں کو سکون عطا فرما، جو راتوں کو جاگ کر روتے ہیں ان کی آنکھوں کے آنسو قبول فرما، جو قرض میں دبے ہوئے ہیں انہیں آسانی عطا فرما، جو گناہوں کے بوجھ تلے دبے ہیں انہیں معاف فرما اور اپنے قریب کر لے۔ ہمیں اپنے ذکر کی لذت عطا فرما، ہمیں وہ دل دے جو تیرے سوا کسی سے نہ ڈرے، ہمیں وہ سکون دے جو دنیا کی کسی چیز سے نہیں ملتا۔ ہمارے ماں باپ پر رحم فرما، جو زندہ ہیں انہیں صحت دے، اور جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت کر دے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہر شخص کے دل میں امید کی روشنی رکھ دے، ہمیں اپنی رحمت میں چھپا لے، آمین۔ اگر تم نے یہ عمل سچے دل سے کیا تو مسئلے شاید فوراً ختم نہ ہوں، لیکن دل مضبوط ہو جائے گا، اور مضبوط دل ہر مشکل کا سامنا کر سکتا ہے۔
یہی اللہ کی مدد ہے، خاموش لیکن مکمل۔ اور یاد رکھو، کبھی ایک کلک کسی کی زندگی میں روشنی لا سکتا ہے، تو اسے صرف مت دیکھو، آگے بڑھاؤ، لائک کرو، شیئر کرو اور ذکر رحمان چینل کو سبسکرائب کرو۔ تمہارا ایک عمل کسی کی زندگی بدل سکتا ہے، کسی کا دل بدل سکتا ہے، اور شاید تمہاری بخشش کا سبب بن جائے۔